اور شکر کرو میں تم کو مل گیا ہوں. ہر وقت سب موقع ہاتھ میں دیا آتا ہے. کچھ اجازت لی تھی تو کہا کبھی کبھار کہہ لیا کرو. اس لیے لمبی بات نہیں کرنا چاہتا ہوں. دشمن احمد پہ شدت کیجیے, ملحدوں کی کیا مردت کیجیے, ذکر ان کا چھیڑیے ہر بات میں, چھیڑنا شیطان کا عادت کیجیے. زلزلے ہوں مصر فارس نجد میں, زلزلے ہوں مصر فارس نجد میں, ذکر آیات ولادت کیجیے. جو نہ بھولے ہم غریبوں کو کبھی, یاد ان کی ان کی عادت کیجیے. غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل, غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل, یا رسول اللہ کی کثرت کیجیے. غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل, تو سے بولیں یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل, یا رسول اللہ کی کثرت کیجیے. جو نہ بھولے ہم غریبوں کو کبھی, یاد ان کی اپنی عادت کیجیے. صلی اللہ علیہ وسلم. وقت تنگ ہے, بہت سی باتیں یاد آتی ہیں, وقت سے فائدہ اٹھائیں. ایسا وقت تم کو نہیں ملے گا. وہ ہو گیا تخیر, ہو گیا. بس یہ کی بات میری ہوتی ہے ہمیشہ, ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائیے. کرنا ہے ہمیں وہی جو من میں سمائی ہے, انہیں مانا انہیں جانا نہ رکھا غیر سے کام. الحمدللہ میں دنیا سے مسلمان کیا.